آئیے ہم اپنے روزوں کے دوران چودہ مقام کی عبادت کو جاری رکھیں۔ باپ اور بیٹے اور روح کے نام سے آمین۔ ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور روح کی شفقت آپ سب کے ساتھ ہو۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، پاک ہفتے میں داخل ہونے سے بیشتر آج ہم 5ویں روزوں کے ہفتے کے دوران 14 مقام کی عبادت کے لیے حاضر آئے ہیں۔ ہمارا یہ روحانی سفر، ہماری روحانی ترقی اور خدا یسوع مسیح کے دکھوں اور اس کی شریف موت اور اس کے جی اٹھنے کے تجربے سے عبارت ہے۔ اسی لیے آج ہمارے چرچ سینٹ جوزف کی یوتھ اور ادارہ کے خادمین نے مل کر 14 مقام کی عبادت کو ہمارے لیے ڈرامائی انداز میں پیش کرنے کی تیاری کی ہے۔ یہ عام ڈراموں اور عام ٹیبلوز کی طرح نہیں ہے، یہ ایک روحانی تجربہ ہے جو کہ ہمارے بچے اس جگہ پر پیش کریں گے۔ لہٰذا جب آپ اس میں حصہ لیتے ہیں تو یہ اس طرح ہے جیسے ہم 14 مقام کی عبادت میں عام طور پر حصہ لیتے ہیں۔ اس دوران تالیاں نہیں بجانی، اس دوران آوازیں نہیں بنانی، اس دوران سنجیدگی کو اسی طرح سے برقرار رکھنا ہے۔ تو کے لیے بھی گناہگار اور کمزور ہونے کا اقرار۔ میں کارم خدا رب کے سامنے اقرار کرتا ہوں کہ میں نے اپنے ہاتھوں اور کاموں نیز نفرت سے بے شمار نہ کیے ہیں۔ اس نے بدسانیوں ہمیشہ تباہی، سب رشتوں اور فلسفوں اور آپس سے نماز کرتا ہوں کہ خدا ہمارے پاس سے میرے لیے دعا کرے اور قادر خدا ہم پر رحم فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرے۔ اے خدا بند رحم کر، اے مسیح رحم کر، اے خدا بند رحم کر۔
आइए हम अपने सरों को झुकाएं और दुआ मांगे। ऐ खुदा, हम तुझसे मिन्नत करते हैं, अपने लोगों की खताओं को माफ कर। हम अपनी कमजोरी के सबब गुनाहों में फंसे हुए हैं, तू मेहरबान होकर हमें रहाई बख्श। उसी खुदावंद के वसीले से जो तेरे साथ रूह कुद्दूस की वहदानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। आमीन। आप सब तशरीफ रखें। हम तुझे सच्चा और तेरी मांग करते हैं। बच्चा यीशु बेगुनाह और मासूम है, तो भी उस पर मौत का फंदा लगाया जाता है। पिलातुस लानत के तौर पर कहता है, मैं इसमें कोई कसूर नहीं पाता, लेकिन वो भी लोगों की बगावत और इसके तक छूट जाने के खौफ के सबब उसे सलीब दिए जाने का हुक्म देता है। क्या ऐसे इंसान पर इल्जाम लगाना और उस पर मौत का फतवा लगाना दुरुस्त है, जो हर जगह फैलाई की तालीम देता है? क्या ऐसे शख्स पर मौत का फतवा लगाना चाहिए जिसने खजूर पर तरस खाया, जिसने बीमारों को तंदुरुस्त किया, भूखों को खाना दिया और बेकसों और बे आवाज़ों की आवाज़ यीशु पर फतवा लगाया, क्योंकि उनकी अच्छाई माशरे के बाद के गलत रवैयों से निकाह उतारती। तू जो आसमान पर है, एक आसमान पर होती है, जमीन पर भी हो, उसके आज भी और जिसका अपने घर सारे बख्शते हैं, तो हमारे घर से बख्श, हमें आसमाइश में पड़ेंगे, बल्कि घर से जा। सामने मरियम खुदा के साथ है, और तुम्हें मुबारक है, मुबारक है तेरे बेटा यीशु, ऐ मुकद्दस मरियम खुदा की माँ, हम गुनहगार के वास्ते दुआ कर, अब हमारी मौत के वक्त आमीन। जलवा पर बैठे हो जैसा कि कलाम में था हमेशा आमीन। हम पर रहम कर, दूसरा यीशु अपनी शरीर उठाता है। ऐ खुदावंद, हम तुझे सच्चा और तेरी हमद करते हैं। शायद नबी लिखता है, यकीनन उसने हमारी ही बीमारियां उठाई और हमारे ही गम उस पर लदे हुए थे, और वो हमारी ही बंदियों की खातिर कुचला गया। अगर इसके पर नजायज पत्थर लगाया था, तो भी इसने इस सलीब को खुशी से दुनिया में वो इसलिए आया था कि हम पर जाहिर है कि हमारी तमाम ज़ियादतों के बावजूद वो हमसे इस वक्त मोहब्बत करता है। हत्ता के सलीब के बोझ चले भी वो हमसे अपना प्यार का इजहार करता Sorry, I
आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिससे हम अपने कर्जदार को बख्शते हैं, तुम हमारे कर्ज में बख्श, हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। आमीन। खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। जैसे कि इब्तिदा में था और हमेशा होगा। आमीन। हम पर रहम कर ऐ खुदावंद। मुकाम तीसरा, यीशु पहली बार मिलता है। ऐ खुदा, हम तुझे सच्चा और तेरे हम करते हैं। यीशु फोड़ों की मार, कांटों के ताज और सिपाहियों के साथ सलूक के सबब बहुत कमजोर हो गए, इसलिए वो शरीर के बोझ से घायल हो पहली बार गिर पड़ा। इशाया नबी लिखता है, खुदावंद ने हम सब की बलि उस पर लाद दी, उस पर जुल्म किया गया और वो फरोख्त न हुआ। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह अपने कर्जदार को बख्शते हैं, तू हमारे कर्ज में बख्श, हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। आमीन। खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगार के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। बाप और बेटे और तेरी हम कर रहे हैं। तो वो यूहन्ना के साथ फौरन शाही अदालत की जानिब तेजी से
مقدسہ مریم نے راہ میں ہی اپنے بیٹے کو سلیم تلے دے دیا۔ یسوع کا چہرہ خون سے لتپت تھا، کوڑوں کی مار کے سبب خون اس کے جسم سے رس رہا تھا اور وہ بڑے دکھ اور کرب کی حالت میں سلیم اٹھایا جا رہا تھا۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر خاموش ہے۔ اس نے اپنے بیٹے اپنے دل میں ہی محسوس کیا کہ اس کی موجودگی بیٹے کی درد میں اضافہ کرے گی۔ مقدسہ مریم ایک مضبوط اور بہادر ماں ہے۔ وہ ہماری خاطر اپنے ذاتی اور بیٹے کے غموں کو کامل طور پر باپ کی نظر کرتی ہے۔ ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہوتی ہے۔ ہمارے روز پر بھی آج ہمیں دے، اور جس طرح اپنے قرضداروں کو بخش دے تو ہمارے قرض میں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا۔ آمین۔ اور فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے۔ مسلم اٹھانے میں سہارا دیتا۔ اے خداوند، ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں، اس لیے کہ تو نے اپنا صلیب سے دنیا کو سمجھا۔ جب سپاہیوں نے یسوع کو صلیب کے بوجھ تلے بار بار گرتے دیکھا تو انہوں نے محسوس کیا کہ وہ اس بوجھ کو اٹھا کر کلوری تک پہنچ نہیں سکتے۔ خداوند یسوع نے ہماری تمام کمزوریوں کو اپنے اوپر لے لیا، اس لیے اسے قوت کی ضرورت ہے۔ اس وقت شمعون نے یہ محسوس نہ کیا کہ اس کا یہ عمل اس کے لیے باعث فخر ہے۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح اپنے قرضدار کو بخش دے تو ہمارے قرض میں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا۔ آمین۔ اور فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گنہگاروں کے پاس سے دعا کر اور ہماری موت کے وقت آمین۔ جیسے کہ ابتدا میں تھا اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ ہم پر رحم کر اے خدا، ہم پر رحم کر اے خدا۔ اے خدا، ہم تیرے سچائی سے یسوع کو مار دیا، تاکہ وہ اپنے خون چہرے کو پہنچے۔ اس عورت کا نام ویرونیکا تھا۔
यीशु ने औरत की हमदर्दी के इस अमल को कबूल किया और शुक्रगुजारी और यादगार के तौर पर औरत के रुमाल पर अपने चेहरे का दायरी नक्श बना दिया। वैलिका के लिए यीशु के लिए बेहद संदेश, खासकर उस वक्त जब तमाम जो उसकी मौत का खाम था। हमारे घर हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। आमीन। खुदा तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनहगार के वास्ते दुआ कर अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। जैसे कि खुदा में कार हमेशा होगा। आमीन। हम पर रहम कर ऐ खुदा, हम पर रहम कर ऐ खुदा। यीशु को दूसरी बार देखा, ऐ खुदा हम तुझे सजदा और तेरे हम करते हैं, इसलिए तूने अपने पाक सलीब से सलीब शमाम से लेकर एक बार फिर यीशु के कंधों पर रख दी। लेकिन कमजोरी के पास यीशु से दूर तक ना ले जा सका, लिहाजा वो दूसरी बार गिर पड़ा। यीशु के साथ सिपाहियों का सलूक मामूल के मुताबिक बड़ा खराब माना था। तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना चाहिए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिससे हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तू हमारे कर्ज में बख्श, हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। आमीन। खुदा तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनहगार के वास्ते दुआ कर अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। जैसे कि खुदा में कार हमेशा होगा। आमीन। हम पर रहम कर ऐ खुदा, हम पर रहम कर ऐ खुदा। मुकाम 8वां, यीशु के रोशन की औरतों को तसल्ली देना। ऐ खुदावन हम तुझे सजदा और तेरी हम करते हैं, इसलिए तूने अपने पाक सलीब से दुनिया को उसके पीछे पीछे आप पर और अपने बच्चों
ہے، تیرا نام پاک ہونا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا۔ آمین۔ سلام مریم پرفضل، خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گنہگاروں کے واسطے دعا کر، اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ لال باپ اور بیٹے اندروس کا ہو، جیسے کہ ابتدا میں تھا اور ہمیشہ ہوگا۔ آمین۔ ہم پر رحم کر اے ہم پر رحم کر اے خداوند۔ نام یسوع تیسری بار دیکھا، ہم جیسا اور تیری ہم کرتے ہیں اس لیے تمہیں اور پہنچنے سے پہلے ایک پیڑ سلیب کے باریک گوشت ہے پیڑ کا دراصل کر کے ہمارے گناہوں اور خدا کی محبت کو رد کر دینے کا نتیجہ۔ یسوع خدا کی محبت کا پیغام دینے آیا، اس نے ہمیں بتایا کہ ہماری کامل خوشی خدا کو تمام دل و جان سے محبت کرنے میں ہے۔ ہمارا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا۔ آمین۔ سلام مریم پرفضل، خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گنہگاروں کے واسطے دعا کر، اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ یسوع کے کپڑے اتارے کر اے خدا ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں۔ جب یسوع کلوری کی پہاڑی پر پہنچا تو اس کے کپڑے بڑی بے رحمی سے اتارے گئے۔ اس کے زخم ایک بار پھر کھل گئے، جس کی بدولت اسے بے حد دکھ سہنا پڑا۔ اسے ہجوم کے سامنے ننگا کر کے اس کی بے عزتی میں اضافہ کیا۔ آسمان پر ہے، تیرا نام پاک ہونا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض میں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا۔ آمین۔ پرفضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گنہگاروں کے واسطے دعا کر، اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ لال باپ اور بیٹے اندروس کا ہو، جیسے کہ خدا میں اور ہمیشہ ہوگا۔ آمین۔
ہم پر رحم کر اے ہم پر رحم کر اے خداوند۔ مقام 11 یسوع کو سلیب کی جاتی اے خداوند ہم تجھے سجدہ اور تیرے حمد کرتے ہیں اس لیے کہ تو نے ہمارا سلیب سے دنیا کو نصیب کیا۔ یسوع کو سلیب پر پشت کے بل سار کر اس کے ہاتھوں اور پاؤں میں تیر پھونکے جاتا ہے۔ اس کے کھول کر آنکھوں کو سننے کی کوشش کریں، اس کے دل سے نکلنے والی محبت اور معافی کو محسوس کریں۔ یسوع کے دل کی فیاضی اور اس کی لا انتہا محبت کا اظہار اس دعا میں ہوتا ہے۔ اے باپ انہیں معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر سربراہ ہمیں آسمائش سامنے مریم اور فضل باپ آپ اور ہمارے موت کے وقت جلال باپ اور بیٹے قدوس کا ہو ہم پر رحم کر اے پر جان دیتا ہے۔ یہ مقام ہم سب گھٹنے ہو کر رہا ہے۔ جسا اور تیری ہم کرتے ہیں اس لیے کہ سلیب سے دنیا کو نصیب۔ تین گھنٹے تک یسوع سلیب پر بیٹھا اور اس دوران اس نے لا انتہا دکھ برداشت کیا۔ یہی وہ لمحہ تھا جس میں وہ ہمارے باپ کے لیے اپنے پیار کا اظہار کر سکتا تھا۔ اس کے چاروں طرف حقارت ہی حقارت تھی۔ یسوع کا دل ہمدردی اور محبت سے پر تھا۔
अपने अजीज शागिर्द के जरिए अपनी माँ को हमारे सुपुर्दगी में दे दुनिया के गुनाहों के नीचे दबा हुआ यीशु यूं महसूस करता है जैसे बाप ने भी उसे तर्क कर दिया, लेकिन तो भी उसकी मोहब्बत और वफादारी में कोई फर्क नहीं आया। वो अपनी रूह बाप के हाथों में सौंप देता है। जनाब बाप और बेटे और
ہم پر رحم کر اے خدا ہم پر رحم کر اے خدا مقام تیرے وہاں یسوع کو صلیب سے اتارا جاتا ہے اے خدا ہم تجھے سجدہ اور تیری امامت کرتے ہیں کہ تمہیں اپنے پاک صلیب سے مریم کو رسی بخشی صلیب سے اتار سکے لاش اتارنے کے بعد انہوں نے بڑے احترام سے اس کی ماں مریم کی گود میں رکھا تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک منظر ہے تیری بات شریف ہے تیری مرضی جیسے سامان پر ہوتی ہے زمین زمین پر ہمارے مشکلوں کی آس رکھے اور جس طرح ہم اپنے کسال کو بچتے ہیں تو ہمارے نظر ہمیں آسمائش میں نہ پڑے بلکہ ہمارا سلام مریم پر فضل خدا تیرے ساتھ ہے اور تمہیں سے مبارک ہے پانی کے پیٹ اور اس کے یسوع کی لاش قبر میں رکھی ہے اے خدا ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں اس لیے کہ ہم صلیب سے دنیا کا انتظام کیا ہے اور اسے ایک دوار نما قبر میں دفنا دیا اس سے دشمن فتح یاب ہو کر بہت خوش تھے کیونکہ انہوں نے اپنے دشمن سے چھٹکارا حاصل کر لیا روم معلوم ہوتا ہے کہ جیسے یسوع کو مکمل طور پر ناکام ہو گیا وہ جو خدا کی بادشاہت کو قائم کرنے آیا تھا شیطانی قوتوں نے اسے مغلوب کر لیا در حقیقت یسوع کی ناکامی ہی اس کی اصل کامیابی ہے۔ مقدس پولس رسول کہتے ہیں
اس کی محبت کی وسعت کی قوت ہے کہ وہ عالم اسفل کی گہرائیوں تک گیا تاکہ وہ اس کے آسمان کی بلندیوں تک اٹھائے جانے کا ذریعہ بن جائے۔ قیامت صرف موت کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ یسوع ہمیں مرنے کی دعوت دیتا ہے تاکہ ہم اپنے اور دوسروں کے لیے نئی زندگی کا ذریعہ بن سکیں۔ اے خداوند، تو اس لیے دنیا میں آیا کہ ہم زندگی پائیں بلکہ کثرت سے پائیں۔ تو زندگی اور موت کا مالک ہوتے ہوئے بھی ہماری خاطر مرا۔ تمہیں ہر طرح کی غریبی برداشت کی تاکہ انسانی عظمت، عزت اور وقار بلند کیا جا سکے۔ تو ہمیں بھی اپنی طرح بنا اور باپ کی اطاعت کرنا سکھا تاکہ ہم تجھ سے زندگی پا کر دوسروں کے لیے زندگی کا باعث بنیں۔ اے ہمارے باپ، کوئی فضل تیرے ساتھ ہے تو اور مبارک کی طرف پیٹ کا بھلی ہم گناہگار کے واسطے دعا کر اب ہماری موت کے وقت آمین۔ جلال آپ پر رہے اور اس کا ہو جیسے کہ ابتدا میں تھا اور ہمیشہ ہوگا آمین۔ ہم پر رحم کر اے خداوند۔ ہم پر رحم کر اے خداوند۔ خداوند میرے ساتھ ہے، ایک زبردست بہادر۔ ہمارے لیے آج کی پہلی تلاوت ارمیا نبی کا صحیفہ 20واں باب 10ویں تا 13ویں آیت تک۔ اے خداوند، میں بلغیروں کا اور ماجور منصابین کا بھی گسگسانا سنتا رہتا ہوں کہ اس کی شکایت کروں۔ ہم اس کی شکایت کریں گے۔ میرے قریب تردست سب کے ساتھ میرے ٹھوکر کھانے کی طاق میں ہے اور کہتے ہیں کہ شاید وہ دھوکہ کھائے تو ہم اس پر غالب آئیں گے اور اس سے انتقام لیں گے۔ لیکن خداوند میرے ساتھ ایک زبردست بہادر کی مانند ہے، اس لیے میرے ستانے والے گر جائیں گے اور غالب نہ آئیں گے۔ وہ نہایت شرمندہ ہوں گے کیونکہ وہ کامیاب نہ ہوں گے اور ان کی خجالت ابد تک باقی رہے گی اور فراموش نہ ہوگی۔ بس اے رب الفاظ ثابت کے جانچنے والے، گردوں اور دلوں کے دیکھنے والے، میں تیرا انتقام ان سے دیکھوں گا کیونکہ میں نے اپنا دعویٰ تیرے سپرد کیا ہے۔ خداوند کے لیے گیت گاؤ، خداوند کی تمجید کرو کیونکہ اس نے مسکین کی جان کو بد کرداروں کے ہاتھ سے چھڑایا۔ پاک کلام کی پڑھیں اور سنے جانے پر خدا کی برکت۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ بھی ہو۔ ہمارے لیے خداوند یسوع مسیح کی خوشخبری مقدس یوحنا کے مطابق اے خداوند کے تمجید ہو۔ اس
اس کے 10वें बाब में से उस वक्त यहूदियों ने फिर पत्थर उठाए ताकि यीशु को संसार करें। यीशु ने उन्हें जवाब दिया कि मैंने तुम्हें बाप की तरफ से बथेरे काम दिखाए हैं, उनमें से किस काम के लिए तुम मुझे संसार करते हो? यहूदियों ने उसे जवाब दिया कि किसी नेक काम के सबब से नहीं, बल्कि कुफर गोई के सबब से हम तुझे संसार करते हैं, क्योंकि तू इंसान होकर अपने आप को खुदा बनाता है। यीशु ने उन्हें जवाब दिया कि तुम्हारी शरीयत में ये नहीं लिखा है कि मैंने कहा कि तुम खुदा हो, जबकि इसने उन्हें खुदा कहा जिनसे खुदा हम कलाम हुआ, और नविश्ता बादल नहीं हो सकता। तो फिर तुम उससे जिसे बाप ने मुकद्दस करके दुनिया में भेजा है क्यों कर कहते हो कि तू कुफर बकता है? इसलिए कि मैंने कहा कि मैं खुदा का बेटा हूं। अगर मैं अपने बाप के काम नहीं करता तो मेरा यकीन ना करो, लेकिन अगर मैं करता हूं तो गोया मेरा यकीन ना करो। अगर उन कामों का तो यकीन करो ताकि तुम जानो और सच मानो कि बाप मुझ में है और मैं बाप में हूँ। उन्होंने फिर उसे पकड़ने की कोशिश की, लेकिन वो उनके हाथ से निकल गया। वो फिर उधर के पार उस जगह चला गया जहाँ यूहन्ना पहले इस्तवाब लिया करता था, और वहीं रहा। और बथेरे उसके पास आए और कहते थे कि यूहन्ना ने तो कोई करिश्मा नहीं दिखाया, मगर जो बातें यूहन्ना ने इसके हक में कही वो सब सच निकली। और वहां बथेरे इस पर ईमान लाए। अंजीर मुकद्दस के वसीले से हमारी खुदाएं मिटाई जाएं। खुदा यीशु मसीह के दुखों पर ध्यान करें और आज के कलाम मुकद्दस पर जिसमें हम उस पर लगने वाले इल्जामात के बारे में सुनते हैं उस पर ध्यान करें। मेरे अजीज भाई और बहनों, रोज़ों के दौरान पाक हफ्ते में दाखिल होने से पहले आखिरी जुमे को 14 मकामात की इबादत के लिए आए हैं। यकीनन जिस खूबसूरत मकामात को पेश किया उससे हमारे अंजील के सारे यीशु मसीह के दुखों के तस्करे को एक रूहानी तौर पर ताज़गी मिली है, और हमें उसको और गहरे तौर पर महसूस करते हुए ईमान की तजदीद करने का मौका भी मिला है। लेकिन इंजील मुकद्दस पर जब हम ध्यान करते हैं तो जब एक बातें कि यीशु मसीह को सलीब किए जाने का वाकया एक वक्त में होने वाला वाकया नहीं, बल्कि इस वाकये की पूरी एक यीशु मसीह की जिंदगी में तरतीब और सिलसिला है। सलीब सिर्फ यीशु मसीह को कांटों का ताज पहनाकर सलीब पर कीलों के साथ जड़कर नहीं दी गई, बल्कि जब उसको रद्द किया गया, जब उस पर इल्जाम लगाए गए, जब उसको संसार करने की कोशिश की गई, जब उसको टीले से नीचे गिराने की कोशिश की गई, जब उसके खिलाफ उसके अपने सोचों के लिए
گواہی دیتے ہیں اس وقت دی گئی جب اس کے خلاف گواہی دیتے ہیں اس وقت دی گئی. یعنی کہ یہ سلیب صرف جسمانی نہیں، یہ سلیب ایموشنلی سائیکولوجیکلی بھی ہر وقت تھی. اور اس بات کا احساس اسی شخص کو ہو سکتا ہے جس نے ایسا کبھی زندگی میں اس میں سے کسی بھی پہلو کا تجربہ کیا ہو کہ جب کسی کو اپنے چھوڑ دیتے ہیں کیا احساس ہوتا ہے، جب مشکل پڑتی ہے اور کوئی ساتھ سہارا نہیں ہوتا اس وقت کیا ہوتا ہے، جب کوئی آپ کا اپنا جس پر آپ مان اور بھروسہ کرتے ہو وہ آپ کے خلاف کھڑا ہو بلکہ قانونی طور پر بھی آپ کے خلاف شہادت دے، جب آپ پر اچھے کام کرنے کے باوجود غلط باتیں آپ کے ساتھ، غلط کام آپ کے ساتھ منسوخ کیے جائیں اور آپ کے کلام کو یسوع مسیح کے تناظر میں دیکھیں تو یسوع مسیح نے خدا کا کلمہ جو مجسم ہے وہ اور خدا کی بات کو لوگوں تک پہنچایا. جب آپ کے نیک کام اور آپ کی نیک اور اچھی گفتگو اور آپ کے کلام کو کفر کوئی قرار دے کر آپ پر الزام لگا دیا جائے اس وقت آپ صرف جسمانی سلیپ اور جسمانی تکلیف شاید قابل برداشت ہے، لیکن جو اس طرح کی تکلیف ہے وہ قابل برداشت نہیں. لہذا اس ساری کشمکش میں سے یسوع مسیح کا مکالمہ ان کے ساتھ ہوتا ہے. وہ یسوع مسیح کو 2 بار سنسار کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یسوع مسیح نے ان کو سلیب سے بچنے کے لیے نہیں، میں نے بتایا کہ سلیب اٹھانے کا سلسلہ تو مسلسل چل رہا تھا، لیکن یسوع مسیح ان سے ایک سوال ضرور کرتے ہیں کہ مجھ پر الزام کیا ہے، کون سا ایسا کام ہے جس کی سزا مجھے گرفتار کروا کر دینا چاہتے. انہوں نے کہا کسی اچھے کام کی وجہ سے نہیں. اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں ان لوگوں کو بھی دل میں یسوع مسیح کے اچھے کاموں کا احساس تھا کہ اس نے تو اندھوں کو بینائی کی ہے، اس نے تو لنگڑوں کو چلایا ہے، اس نے بیماروں کو شفا کی ہے، اس نے گناہگاروں کو گناہوں کو معاف کیا ہے، اس نے یہاں تک کہ مردوں کو قبروں میں سے اٹھا کھڑا کیا ہے، اس نے بھوکوں کو روٹی سے سیر کیا ہے، اس نے روحانی طور پر جو بھوکے تھے ان کے لیے روحانی تسکین اور ان کی روحانی تشنگی کو پورا کرنے کے لیے اپنے آپ کو دیا ہے. کہیں نہ کہیں وہ یسوع مسیح کے نیک کاموں کا اقرار بھی کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اس پر الزام لگاتے ہیں کہ تم نے کفر بکا ہے، کفر کہا ہے، انہیں خدا کے خلاف بلیسفیمی توہین کی ہے. لہذا یسوع مسیح اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں کہتے سوائے یہ کہ اگر میں نے اچھے کام کیے ہیں تو میرا نہیں، کم از کم میرے کاموں کا ہی یقین کرو کہ یہ کام کوئی شخص اپنے طور پر نہیں کرتا، یہ خدا کے کام ہیں اور خدا کے کاموں کو ہی میں نے تمہارے درمیان پیش کیا ہے. اور اگر تم میری باتوں کا یقین نہیں کرتے، میرے ساتھ میں ذاتی اناٹ اور ذاتی بغض اور کوئی حسد ہو سکتی ہے، اس کا یقین نہیں کرو، لیکن کم از کم جو کام میں نے صدق دل سے، دل کی سچائی اور صداقت کے ساتھ کیے ہیں، کم از کم ان کا تو یقین کرو. میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، انہوں نے یسوع مسیح کی یہ باتیں سنی بھی ہیں، لیکن پھر بھی ان کے دل یسوع مسیح کی طرف منہ نہیں ہوئے. ان کے دل یسوع مسیح کی طرف ہٹ درمی ہے، ضدی ہے، سخت ہے. لہذا وہ یسوع مسیح کو پکڑنے کی ہر ممکن کوشش کرنا چاہتے ہیں. ہم آنے والے دنوں میں ان واقعات پر بڑی تفصیل سے بیان کریں گے کلام مقدس کی روشنی میں. آخری بات یہ
کہ ہم بھی اپنے اگر اس کلام کو دنیاوی معاشرے رہن سہن میں دیکھیں، بہت بار ہم بھی لوگوں کے اچھے کاموں کے باوجود ان پر کوئی جھوٹا الزام لگاتے ہیں یا ان کے خلاف کوئی جھوٹی بات کرتے ہیں۔ کبھی کبھی ہم بھی اس بات سے واقف ہوتے ہوئے بھی کہ یہ شخص اچھا ہے، لیکن صرف ذاتی اناد یا ذاتی پسند یا کسی کے کہنے، کسی کے بہکاوے میں آ کر ہم اس شخص کے خلاف بات چیت کرنے میں حصے دار ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی ہم جھوٹی خبر کو پھیلانے میں بھی حصے دار ہوتے ہیں۔ فیک نیوز انگریزی میں بات ہے، فیک نیوز جو ہے یہ آج کے دور کی ایک سب سے مشہور وائرل ٹرینڈنگ چیز ہے کہ کوئی بھی جھوٹی سچی بات ہو، کوئی سنی سنائی بات ہو جس کی کوئی حقیقت نہیں، صرف بات کرنے کی دیر ہے۔ جب ہم ایسی بات کا حصہ بنتے ہیں، جب ایسی نیوز کا، ایسی خبر کا حصہ بنتے ہیں، تو سمجھ لیں کہ یسوع مسیح کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا تھا۔ یسوع مسیح پر بھی الزام لگانے والے بعد میں پچھتاتے ہوں گے، ہم بھی بعد میں پچھتاتے ہوں گے۔ لیکن سیکھنے اور سمجھنے والی بات یہ ہے کہ جب بھی ہمیں موقع ملے تو کسی کے خلاف تصدیق کیے بغیر خبر کو مت پھیلائیں، کسی ایسی خبر کا حصہ نہ بنے جس سے کسی شخص کا نام، اس کی شہرت، اس کی پہچان مجروح ہو، جس سے اس شخص کا کردار مجروح ہو۔ ایسی بات کرنے سے کیونکہ بعد میں جب حقیقت کھلے گی تو اس وقت پانی پلوں سے بہت دور گزر چکا ہوگا۔ بعد میں پچھتانے کا کبھی کبھی کوئی فائدہ نہیں رہتا جب چڑیاں کھیت چھپ کے چلی جائیں۔ لہذا پہلے سوچو، پہلے تولو اور پھر بولو، بغیر تصدیق کیے کسی خبر کا حصہ نہیں بننا چاہیے۔ اس سے ہمیں نہیں پتا کہ چھری اور برچھیوں سے لگے ہوئے زخم بھر جاتے ہیں، لیکن اس طرح کے زخم جلدی سے بھرتے نہیں۔ یہ ہمیشہ کے لیے ایسی نفرت پیدا کر دیتے ہیں کہ جس کا علاج بہترین سے بہترین ڈاکٹر بھی کرنے سے قاصر ہے۔ لہذا جب ہم زبان کسی کے بارے میں استعمال کرتے ہیں، جب ہم کسی کے بارے میں، کسی کے کردار کے بارے میں بات کرتے ہیں، کسی کے رشتوں کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو بہت سوچ سمجھ کے اس کا حصہ بننا چاہیے۔ یہ ایسا پیغام ہے کہ ہم سب کو اس کے بارے میں لوگ باتیں کرتے ہیں، لیکن بہت بار ہم لوگوں کے بارے میں باتیں کرتے ہیں۔ جتنا ہم اپنی ذات کو پرکھنا شروع کر دیں گے، پہچاننا شروع کر دیں گے، تو یسوع مسیح بننا دور کی بات ہے۔ اگر ہم یہ سمجھ لیں کہ ہم یسوع مسیح کے جو مخالف تھے ان جیسے نہیں بنیں گے، اصلاً یسوع مسیح جیسا مزاج بھی آنا شروع ہو جائے۔ مسیح خدا کے آئیے چند لمحوں کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں، آج کے کلام کی روشنی میں خدا کا شکر کریں کہ خدا جو ہمارے دلوں کو، ہمارے رویوں کو، ہمارے مزاج اور ہمارے رہن سہن کو اسی کے چال چلن کے مطابق بنانا چاہتا ہے، وہ ہمیں نیا کرے کہ یہ روزوں کا موسم، یہ یسوع مسیح کی سیدھی سفر کو یاد کرنا فضل اور بابرکت ٹھہرے۔ آئیے ہم سب کھڑے ہوں۔ عزیز بھائیوں اور بہنوں، دعا کریں کہ ہماری یہ قربانی خدا قادر کی بات کے حضور میں مقبول ہو۔ آئیے ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا مانگیں۔ اے رحیم خدا، بخش دے کہ ہم ہر وقت لائق طور پر تیری قربان گاہوں کے پاس آ کر تیری عبادت کر سکیں اور گرم جوشی کے ساتھ ان قربانیوں میں شریک ہو کر نجات پائیں۔
मसीह खुदावंद के वसीले से खुदावंद आपके साथ हो। ये वाकई वाजिब और नहायत मुनासिब है ऐ कद्दूस बाप कि हम हर वक्त और हर जगह तेरे प्यारे बेटे के वसीले से तेरा शुक्र अदा करें। सारी खलकत के देख कर कि तेरा प्यारा बेटा तू चाहता है कि हम परहेजगारी के अमाल से भी अपनी शुक्रगुजारी का इजहार करें, ताकि इससे हम गुनाहगारों का जरूर कुछ कम हो और मुहताजों का ख्याल करते हुए हम तेरे रहमो करम को अपनाएं। इसलिए हम फरिश्तों और मुकद्दसों के बेशुमार ग्रोहों के साथ मिलकर यूं कहते हुए तेरी ताज़ीम और हम करते हैं, कद्दूस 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 आसमान और ज़मीन के जलाल से ममलूक है। मुबारक है वो जो तुम्हारे नाम से आता है। तमाम बहन भाई हमने देखेंगे, ऐ मेहरबान बाप तू वाकई कद्दूस है, तू पाक है और हर एक पाक चीज तुझे से आती है। हमारी और अपने इन बच्चों की दुआएं कबूल कर और पाक रूह को भेज, ताकि ये नज़ारे रोटी और मैं पाक और मुतबरक हो और हमारे खुदावंद यीशु मसीह का पाक बदन और पाक खून बने। हमारे खुदावंद ने उठाने के लिए तैयार होकर अपने आप ही खाने के मौका पर रोटी दी, उसने शुक्र किया, रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शागिर्दों को दी कि तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह उसने खाने के बाद मैं का प्याला भी लिया, उसने दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया कि तुम सब इसमें से लो और पियो, नए और अपनी अहद में ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों के गुनाहों की माफी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया करो। और ये है हमारे ईमान का भेद, ऐ खुदावंद हम ये मौत का ऐलान करते हैं, हम ये क़यामत का ऐलान करते हैं कि जब तक ये तू ना आए। बस ऐ बाप हम तेरे बेटे के मरने और जी उठने को याद करते हैं। हम जिंदगी की ये रोटी और निजात का ये प्याला तेरे आगे पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें इस लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आजिज़ी के साथ इल्तिजा करते हैं, बख्श दे कि मसीह का पाक बदन और पाक खून लेकर रूह कुदूस की तासीर से आपस में एक बने। ऐ खुदा अपनी कलीसिया को याद कर और साथ ही हमारे रूहानी बाप पापा आज़म फ्रांसिस, हमारे बिशप सैमसन और अपने सब खादमों और खादमाओं को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली हुई है, उससे कामिल मोहब्बत अता फरमा। हमारे भाइयों बहनों और बच्चों पर भी नजर कर जो जी उठने की उम्मीद रखते हुए सो गए हैं। नीज तमाम मरहूमों को याद कर और उनको अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम तुझसे विनती करते हैं, हम सब पर रहम कर, ताकि खुदा की मुबारक माँ हमारी मरियम, हजरत यूसुफ उसका नहायत पाक शौहर, मुबारक रसूलों और उन सब मुकद्दस और शहीदों के साथ जो इस जहान में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की जिंदगी में शरीक हो और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीले से तेरी हमदो सना कर सके। उसी के
उसी के साथ और उसी में तुझ कादरे खुदा बाप को रूह कुदूस की वहदानियत में कामिल इज्जत और ताज़ीम शयान है हमेशा से हमेशा तक। आमीन। आइए हम सब अपने निजात दहिंदा की हदायत के मुताबिक उसी तरह दुआ मांगे जिस तरह हमारे खुदावंद ने खुद हमें मांगना सिखाई है। ऐ हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं तू हमारे कर्ज में बख्श और तेरा आज़माइश न पड़ने बल्कि बुराई से बचा। आमीन। ऐ खुदा तुझसे विनती करते हैं हमें सबरियों से बचा, इन दिनों में सलामती बख्श ताकि हम तेरी शफ़क़त की तौफीक से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतजार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। हमेशा के रहते हैं। आमीन। ऐ खुदावंद यीशु मसीह ने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर और उसे वो सलामती इत्तेहाद बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। और हमारे खुदा यीशु मसीह की सलामती इत्तेहाद आप में से हर एक के साथ हो। बड़े इत्मीनान के साथ आइए एक दूसरे की सलामती चाहें। सलामती आपके साथ हो। हमारे खुदा यीशु मसीह का बदन और पापों का मिलाया जाना हम बादशाह के राम को यीशु की जिंदगी में लाए। ऐ खुदा के बंदे तुझे हम के गुनाहों को उठाया जाता है। हमें साथ में अजीज भाइयों और बहनों, ये है खुदा का बरनाम जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। कितने ही मुबारक है हम सब जो इस बात बड़े की ज़ियाफ़त में बुलाए गए। हमारे खुदा यीशु मसीह का पाक बदन और पाक खून हमें हमेशा की जिंदगी के लिए महफूज रखे। ऐ खुदा बख्श दे कि जिस कुर्बानी में हम सब शरीक हुए उसी की हिफाजत हमसे कभी जाती न रहे, बल्कि वो हर नुकसानदेह शय हमेशा हमारे पास से दूर कर दे। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से आमीन। और ताले अपने खुदा बाप और बेटे और कुदूस की बरकत आप सब पर नाज़िल हो और हमेशा कायम रहे। हमारी आज की इबादत अपने इख्तिताम को पहुंची। खुदावंद की सलामती में रहें।